कैसा लगा मेरा मजाक? السلام علیکم معزز خواتین حضرات، جیسا کہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں میں اکیلی بلاگنگ کر رہا ہوں آج، کیونکہ رمضان ہے اور رمضان میں روزے لگتے ہیں، لوگ تراویح پڑھنے جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، تھک جاتے ہیں، ٹائم بھی ہوتا ہے، تو ہم بھی اپنے کام کاج میں مصروف ہوتے ہیں، خالی ہم کو سنڈے ملتے ہیں بلاگ بنانے کے لیے، تو ہم نے سنڈے کو طاہر بھائی کو اپنا فون کیا، ہم نے اس سے پوچھا تو انہوں نے بتایا، بولا کہ بھائی ابھی نہیں، دو چار ہفتے بعد، ہم نے بولا ایسا تھوڑی چلے گا، ہم تو بلاگنگ کریں گے، تو آپ دیکھیں ہماری بلاگنگ، اگر آپ کو اچھی لگتی ہو تو پلیز لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ میں اور مزید پھر آپ کو اپنی بلاگنگ دکھا سکوں۔ میرے ساتھ رمضان میں دو بینڈ ہوئے ہیں، رمضان میں نہیں کہ رمضان سے پہلے میں نے یہ ولاگنگ اسٹک لی تھی، دکھاتا ہوں میں ابھی آپ کو، یہ میں نے ولاگنگ اسٹک لی تھی، یہ سستے کے چکر میں لی تھی میں نے، تو یہ کسی کام کی نہیں ہے میرے، بہرحال جو بھی ہے گزارا کریں گے اس سے ہی، لے لی اب کیا کریں، اور دکھاتے آپ کو اپنی چھت کا سین، ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں اپنی چھت کا ویو، سین، سینیمیٹک اور فوٹوگرافی۔ آپ کو یہ ہمارا ولاگ اچھا لگا ہوگا، تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں، اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔